اچھا تسی اپنے حکمراناں نوں کی پیغام دینا چاہندے ہو؟ میں خان صاحب نوں میسج دینا چاہنا جی، خدا دا نام ہے اس قوم نوں بے وقوف مت بنائے۔ پہلے اس آکھیا جی میں ریاست مدینہ بنانی، اسلام دی تشریح بدل کے رکھ دیتی اس بندے۔ اچھا جی، پھر وہ کہندا کہ جی میں نواں پاکستان بنانا، وہ پرانا بھی اسی لبدے پیا، پرانا گیا کیڑی سائڈ تے، ہن وہ آدھا میں حقیقی آزادی۔ کیا خان صاحب نوں 3.5 سال یہ نہیں پتہ لگا بھی ملک آزاد ہے کہ نہیں ہے؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ خان صاحب کس پارٹی کو سپورٹ کرتے ہیں؟ عمران خان۔ عمران خان کو؟ عمران خان کو کیوں سپورٹ کرتے ہیں؟ عمران خان ایماندار، اچھا بندہ، دو سارے جڑا نہیں چور ڈاکو رلے ہوئے ہیں۔ اچھا جی، وہ ابھی اس سے پہلے جن کا انٹرویو کیا وہ تو کہہ رہے تھے کہ جی عمران خان عوام کو بے وقوف بنا رہا ہے۔ وہ پتہ نہیں انہوں کو تنخواہ لیں کیا کردہ۔ اچھا تسی اس بارے کی کہندے ہو؟ عمران خان زندہ باد۔ اچھا عمران خان بچائے گا، ملک بچائے گا تو عمران خان بچائے گا، باقی کیا چھوڑے صاحب۔ خان صاحب عمران خان زندہ باد۔ او خدا دا نام ہے یار، عمران خان کیویں زندہ باد ہے یار؟ او پہلے اسٹیبلشمنٹ نو لے کے آ رہے، او ادا سی ایک پیج تے، ہن اسٹیبلشمنٹ نو لا دیتا، او ادا جی ساری ملک نو لٹ کے کھا گئے اسٹیبلشمنٹ نو۔ ٹھیک ہے نہیں خان صاحب، کئی ٹیکنیکل مشین لائی ہوئی نا، دسو بے جڑا ہر بندہ صاف ہو جاندا، جڑا چورو دے نال رہ جائے او صاف ہو گیا، جڑا دوجے نال ہو گیا او چور ہو گیا۔ بالکل صاف، جڑا عمران نواز شریف دے سپورٹر ہیں او بھی چور، زرداری چور، مریم چور، شہباز شریف چور، سب کچھ چور۔ مدینہ بن رہے جی، پھر اگوگی دے کیس ختم ہو رہے ہیں، عمران خان بچائے، پنکی بی بی دے کیس ختم ہو رہے ہیں، باقی جو ہے نا ختم ہو گیا سب۔ وہ کیس ہمیں سنگ جھوٹے کیس، جھوٹے والے کیس، جھوٹ کیس، جھوٹے کیس، سچ ایک نمبر عمران خان ملک بچائے گا انشاءاللہ، باقی یہ چور شور سب انشاءاللہ ملک نہیں چھڑنے گا، تباہ ہون گے، مرن گے، اللہ انہوں برباد کرے، اللہ انہوں تباہ کرے۔ نہیں نہیں جڑا خان صاحب نہ لے ہو ٹھیک ہے، باقی سارے گھردار نے، واہ بھائی واہ، بڑی سیاسی منطق ہے۔ پہلے وعدہ اسٹیبلشمنٹ تے میں ہک پیج دیا، جنرل باجوا بڑا اچھا ہے، بالکل جمہوری جنرل ہے، ٹھیک ہے، بس تو ہن آدھا پیج سارے گھردار نے، آرمی چیف، کدی انہوں نے جانور آگ رہا، کدی نیوٹرل آگ رہا، کدی آدھا جی وہ میر صادق میر جعفر نہیں آ رہا، جو خلاف پارٹی ہے نہیں نہیں وہ یہ بات کر عمران خان، میری بیسکلی کوئی پارٹی نہیں، میری کوئی پارٹی نہیں، عمران خان میں ملا سکنا تھا ملا، وہ بالکل وہ یہ گال کرے بھائی، بھائی گھر نہیں، فوج دے بارے، فوج دے بارے کوئی گال نہیں کر سکتا، کے خلاف فوج دے خلاف کوئی گال نہیں کر سکتا۔ کلمے دی تشریح بدلی کھلا میرے بھائی، او تشریح دی تشریح بدلی کھلا، واہ جی واہ، او دا کلمے تو ملک او گلاں چھوڑ، باقی ملک لٹ کے کھا گئے ہیں، نہیں باقی چھوڑ، ثابت کرو 3.5 سال وچ کے لبے نے یار، ایک ڈالر مراد صحیح رہندا جی تے عمران خان حلف چکنا، او دے نک تے مارنا، او کیڑے جے سال انہاں لٹ کے کھا گئے تے کے کر کر دو دے، نہیں جی 5 مہینے چھوڑو، تواڈی وجہ تو ملک اللہ دے بندے دیوالی ہون لگا، تسی کر لو گے توری کان والے، تسی بچا لو گے ملک، ہاں انشاءاللہ توریاں۔ ٹھیک ہے سر، بہت شکریہ، پنڈیاں کان والے، تسی بچا لو۔